इन साहबान की तहरीरात को इज्जत की निगाह से देखा जाता है और कलीसियाएं उनकी दिल से ममनून भी हैं। लेकिन मैं पूरे भरोसे से बिला मुबालगा ये कहना चाहता हूं कि ये किताब दुनिया इस सलीब में ग्रां कदर इजाफा होने के साथ साथ हमें बसीरत अफरोज जज्बों से सरशार करती हुई हमारे कमजोर ईमानों को शक्ति अता फरमाएगी। अलावा जी, यही किताब हर पढ़ने वाले की रूह में सलीब के मुकाशफे को उतारते हुए उसे कलवरी के पार नई दुनिया में ले जाएगी, जहां अल मसीह की खाली कब्र अबदी जिंदगी की बशारत देती है। अरामी जबान में गतसमनी के मायने ऑलिव ऑयल प्रेस, यानी वो कोलू जिसमें जैतून का तेल निकाला जाए। चारों अंजील नवीसों ने अल मसीह के दुखों का नजारा पेश किया है। यसाया नबी ने दुखों से लबरेज नबूवती बरबत के तारों को छेड़ते हुए कहा, वो यीशु मसीह हमारी खताओं के सबब घायल किया गया, हमारी बद किरदारी के बायस कुचला गया, नीज ये भी कि खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले। गोलगता अरामी लफ्ज है जिसके मायने खोपड़ी के हैं। ये वो मकाम है जहां यस्सु अल मसीह को मसलूब किया गया। बाज उलमा के ख्याल में इस टीले की शक्ल खोपड़ी से मिलती जुलती है, लेकिन कई और मुफक्करों ने यह फरमाया कि चूंकि रोमी दौर हुकूमत में मुजरमों को यहां सलीब दी जाती थी, इसीलिए यहां बहुत सी इंसानी खोपड़ियां पड़ी दिखाई देती हैं। गतसमनी के हवाले से एक पंजाबी गजल पेश है। गतसमनी दी लम्मी रात ए मुकदी नहीं, दुखां दे विच डुब्बी रात ए मुकदी नहीं, खून पसीना वसिया ही उथे जोरा नाल, हंजुआं दे नाल पिजी रात ए मुकदी नहीं, भर गया मौत प्याला हौकियां हावां नाल, वैन करेंदी कली रात ए मुकदी नहीं, तत्ती तेज हवा ने फुल खलारे दिता, कंडे पाले झोली रात ए मुकदी नहीं, मौत हनेरा चानन तने जाग वे रहे, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿੜਕਦੀ रिड़कदी रात ए मुकदी नहीं। आइए हम इन तमाम सलीबी कलमात की तशरीह और तफसीर के हासिलात पर गौर करें। इनकी बदौलत यस्सु अल मसीह की सलीबी मौत, रजा कराना अफजल व अकमल कुर्बानी, खुदा की मोहब्बत, उसके अदल इंसाफ का पुरवकार इम्तजाज, सलीब पर गुनाहों की मुआफ़ी का ऐलान, अबदी संगम, एहसास जिम्मेदारी और शरीयत के तकाजों की तकमील हमें अबदी जिंदगी और पुरजलाल निजात का यकीन दिलाते हैं। यस्सु अल मसीह के खून अकदस से फूटती किरणें हमारे सामने 7 दरीचे खोल देती हैं, जिन पर पादरी एरिक सरवर साहब ने 7 सलीबी कलमात को यस्सु अल मसीह के खून में डबोकर आवेजा कर दिया है। मेरी दिली दुआ है कि खुदा कदूस अपने बुलाए हुए बरगजीदा खादम पादरी एरिक सरवर को अपनी पनाह में रखे और रूहुल कुद्दस की रहनुमाई में पादरी मसूफ और बहुत रूहानी जामिया मयारी और पाक नविश्तों की रोशनी में तफसीर लिखते रहें, जो कि कलीसियाओं की तामीर और तरक्की और ईमानदारों की मजबूती और सरबुलंदी का सबब ठहरे। फैज अहमद फैज साहब का की एक आजाद नज़म का हिस्सा। तह बतह दिल की कदूरत मेरी आंखों में उमड़ आई, तो कुछ चारा ना था, चारागर की मान ली, और मैंने गर्द आलूद आंखों को लहू से धो लिया। गतसमनी से गलगता तक का सफर, एरिक सरवर और हम सबको मुबारक हो। ये थे जी पादरी हिजकियल सरोज साहब मरहूम, जिन्होंने इस किताब के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया और उसका टाइटल था एक हकीकत एक मुकाशफा। आइए हम सलीबी सफर पे गुजरते हैं और सलीब के पहला जो उसका पहला कलमा है, हम उसकी तरफ चलते हैं। और उसकी तरफ जाने से पहले चूंकि 7 सलीबी कलमात पे गौर किया जाएगा, तो इसलिए मैं जो बाइबल मुकद्दस में जो लफ्ज 7 है उसका मैं इस किताब में से मैं आपके सामने एक रेफरेंस पढ़ दूं, ताकि फिर हम उन जो है 7 के अदद को फिर हम उस पर गौर करेंगे। जी जी बाइबली इल्मुल अदाद में 7 की अहमियत, ये है जी सफा नंबर 66 पर। ये 2 पेज है, मैं आपके सामने पढ़ने लगा हूं, ताकि जब हम इस सीरीज को लेकर चलेंगे तो हमारे सामने बैकग्राउंड क्लियर हो कि हम किस पे बात कर रहे हैं। खुदावंद यीशु अल मसीह के लबों से अदा होने वाले 7 सलीबी कलमात पर गौर व खौस करने से कबल
عدد 7 پر تھوڑی دیر کے لیے توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ یوں تو بائبلی علم العداد ایک بحث طلب مسئلہ ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ اعداد کا بائبلی الہیات اور مکاشفاتی ادب میں اہم کردار ہے۔ اپنے موضوع کے حوالے سے ہم صرف نمبر 7 کا مطالعہ کریں گے۔ یوں تو علم العداد پیدائش کی کتاب سے لے کر مکاشفہ تک موجود ہے، لیکن اپنے علامتی عنصر میں بائبل مقدس کے حوالے سے کاملیت اور تکمیل کی علامت ہے۔ پیدائش 7ویں باب اور پیدائش کا 7واں باب ہے، 2 اور 4 آیت ہے، مکاشفہ پہلے باب کی 20 آیت ہے۔ تخلیق کے کائنات کے بیان میں خدا نے 7ویں دن آرام کیا اور اس دن کو برکت دی، پیدائش 2 باب کی 2 آیت ہے۔ اسے خدا کا عدد یا خدا کے دستخط بھی کہا جاتا ہے۔ نوح کی کشتی 7 دنوں تک کوہ ارارات پر ٹھہری رہی، اور طوفان کے بعد جو کبوتری 7ویں دن اڑائی گئی، پیدائش 8ویں باب کی 10ویں آیت میں، اسرائیلی کیلنڈر میں ہر 7واں سال مقدس کیا گیا جس میں زمین کو آرام دیا جاتا تھا۔ علاوہ ازیں 7 کا عدد روحانی کاملیت کا عدد بھی سمجھا جاتا ہے۔ عبرانی زبان میں 7 کا مطلب بھرا جانا، تسلی پانا یا کافی ہونا ہے۔ یسایہ نبی اپنے صحیفے میں 7 روحانی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں۔ یسایہ پہلا 11 باب ہے اور اس کی 12ویں آیت میں ہے۔ ابراہیم کے لیے خدا 7 گنا برکات کا وعدہ کرتا ہے، اسی طرح اسرائیل کے ساتھ 7 گنا عہد باندھا جاتا ہے۔ 7 کا عدد تکمیل اور آرام کا دن طبی سائنس کے مطابق انسانی جسم میں ہر 7 سال کے بعد خلیاتی تبدیلی کے نتیجے میں نیا سیل بنتا ہے۔ ہمارے بدن کا دوران خون ہر 7ویں دن نیچے اترتا ہے۔ ماں کے بطن میں انسانی جسم اختیار کرنے کا دورانیہ 280 دن 40 ملٹیپلائی بائی 7 ہے، اور بائبل مقدس کے مطابق ہماری عمر کے میعاد 70 برس یا 80 برس ہے۔ عہد جدید میں بھی 7 کے عدد کو دیکھا جا سکتا ہے۔ مثلا متی کی انجیل صرف 7 تماثیل ہیں، 7 پیرابلز ہیں۔ عبرانیوں کے نام خط میں 7 چیزیں ہیں جنہیں ابدی اٹرنل کہا گیا ہے، مثلا ابدی کاہن، ابدی خلاصی، ابدی عدالت، ابدی روح، ابدی میراث، ابدی عہد۔ جبکہ مکاشفہ کی کتاب 7 کے عدد سے بھری پڑی ہے۔ 7 کلیسیائیں، 7 مہرے، 7 نرسنگے، 7 ستارے، 7 روحیں، 7 چراغدان، 7 فرشتے، 7 خطوط اور پھر 7 کلیسیائیں۔ آئیے 7 کے عدد سے آگے بڑھتے ہوئے انتہائی مؤدبانہ انداز میں یسوع کی صلیب سے ادا ہونے والے 7 صلیبی کلمات پر غور و خوض کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دنیا کی نجات ان 3 برسوں میں حاصل نہ کی گئی جن میں یسوع بھلائی کے کام کرتا رہا، بلکہ ان 3 گھنٹوں میں جب وہ روح، جان اور بدن کے انتہائی کرب و اذیت، پریشانی اور ننگے پن کی حالت میں کینوں سے جڑا ہوا تا وقت یہ کہ صلیب پر لٹکے ہوئے اس کا دل نہ پھٹ گیا۔ آئیے پہلا صلیبی کلمہ اور اس کا ریفلیکشن سسٹر زینت پرویز کے وسیلے سنتے ہیں۔ جی خدا یسوع مسیح کے نام میں آپ تمام بہن بھائیوں کو میری طرف سے اسلام ہو۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، خداوند نے اس سال ہمیں یہ موقع دیا، زندگی بخشی، سلامتی بخشی کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے اس سارے صلیبی کام، نجات اور کفارے کے کام کو یاد کرتے ہوئے اس کے حضور میں اس کی شکر گزاری کریں۔ میرے عزیزوں، 7 صلیبی کلمات میں جو آج ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے، پہلا کلمہ معافی کا کلمہ ہے، جس پر میں خداوند کا کلام آپ کے سامنے پیش کروں گی۔ آئیں ہم سب دعا کریں۔ خداوند پاک، خدا زندہ جلالی آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری حمد، تیری ستائش ہو۔ مہربان باپ، آج شام میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں، اور سارا عزت جلال، ساری بزرگی خدا باپ، خدا بیٹا، خدا رول کو دست تجھے دیتی ہوں اور تیرا شکر کرتی ہوں۔ مہربان باپ، تو جو نہایت ہی مہربان اور پیار کرنے والا خدا ہے، جلال دے بادشاہ، میں آج کے اس خوبصورت وقت کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں جو آپ نے ہماری زندگی میں بخشا ہے۔ خداوند پاک، خدا شام میں اپنے آپ کو ان تمام عزیزوں کو خداوند تیرے پاک ہاتھوں میں دیتی ہوں، تیرے خادم کو جو آج خداوند تیرا کلام سننے کو ہیں، بیان کرنے کو ہیں، ان سب کے لیے میں تجھ سے برکت مانگتی ہوں اور منت کرتی ہوں خدا باپ، میں اپنی ساری کمزوریوں کا ندانیوں کا تیرے حضور اقرار کرتی ہوں، منت کرتی ہوں خدا باپ، میں تیرے حضور کمزور ہوں، نادان ہوں، تو میری ساری کمزوری کو اپنی شاذوری میں بدل اور میری ندانی کو اپنی حکمت اور دانائی میں بدل۔ خدا باپ، میں اس لائق نہیں ہوں، میں تیرے حضور
خاک اور راک کی مانند ہوں۔ منت کرتی ہوں مہربان باپ تو اپنا قدرت والا ہاتھ بڑھا مجھے چھو، اے روح پاک تو جو میرا اچھا استاد میرا اچھا مددگار ہے، خدا روح پاک تو میری رہنمائی کر، تو میرے منہ ہو کر بول، آج میں نہیں بلکہ تو مجھ میں سے ہو کر بول۔ خدا پاک خدا تو مجھے لفظوں کی ترتیب عطا کر، میری مدد میری رہنمائی کر۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں اور اس دعا کو تیرے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری پاک حضوری میں پیش کرتی ہوں۔ میرے عزیزو، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم لینٹ سیزن میں سے گزر رہے ہیں، اب جب کہ عید قیامت المسیح آنے والی ہے، ہم سب خدا یسوع مسیح کے دکھوں میں شریک ہو رہے ہیں۔ آئے میں آج آپ کے سامنے معافی کا کلمہ پہلا کلمہ ہے، خداوند کے مقدس پاک کلام میں سے پڑھوں گی۔ لوکا کی انجیل اس کا 23 باب اور اس کی ورس 34 ہے۔ خداوند کے مقدس پاک کلام میں یوں لکھا ہے، یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارک سے کہا، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ پہلا کلمہ میرے عزیزو، پہلا کلمہ معافی کا کلمہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جان دینے سے پہلے معافی کے کام کو مکمل کیا۔ معافی کی ضرورت ہمیں کیوں پیش آئی؟ آدم اور حوا کے گناہ کے باعث جب انہوں نے گناہ کیا، خدا نے باغ عدن سے ان کو باہر نکال دیا اور انسان گناہ کی وجہ سے موت کے قبضے میں چلا گیا، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ اس لیے جب تک اس کی معافی نہ ہوتی، انسان زندگی میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ شریعت میں معافی کا قانون خدا نے بنایا ہے۔ ابار 4 باب 32 آیت۔ خدا نے بنی اسرائیل کے لیے قانون مقرر کر دیا، اگر کوئی گناہ کرے تو وہ اپنے گناہوں کی معافی کے لیے برا ذبح کرے، اور اسی جگہ جہاں قربانی ذبح کرتے ہیں تو کاہن اس برے کا خون مذبح پر انڈیلے، یعنی خون کے بغیر معافی نہیں مل سکتی۔ میرے عزیزو، یہ ہم سب جانتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنا خون بہایا اور اس کے خون بہانے سے ہمیں معافی ملی ہے، لیکن یہ معافی کامل اور مکمل نہیں تھی۔ ہمارے سارے نسل انسان کی کامل معافی کے لیے ایک ایسا برا انسان کی صورت میں جو ہم پاک اور بے عیب ہو، جس کی ذات پاک ہو، وہ صرف خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے، جس کے بارے میں یوحنا گواہی دیتا ہے، یہ خدا کا برا ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ اس برے کو ذبح کیا گیا، اس پر ظلم و تشدد کیا گیا، اس کے ہاتھ پاؤں چھیدے، پسلی چھیدی گئی، مکمل طور پر سوختنی قربانی بنا اور اس کے خون بہانے سے مکمل معافی کا اعلان کیا۔ ہاللویا! اکثر اوقات جب لوگ اتنے بڑے دکھ میں سے گزر رہے ہوتے ہیں، ان پر ظلم ہو رہا ہو، لعنت ہو رہی ہو، مارا جا رہا ہو، خون بہایا جا رہا ہو، تو دوسروں کی شفاعت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ میرے عزیزو، اس وقت انسان کسی کے لیے شفاعت نہیں کر سکتا، لیکن ہمارے خداوند یسوع مسیح نے یہ سب کر دکھایا۔ یہ سب کچھ سہنے کے باوجود بھی جو تعلیم وہ دیتا اور سکھاتا رہا کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور ستانے والوں کے لیے دعا کرو، اس کام کو بھی یسوع مسیح نے صلیب پر پورا کر دیا۔ 2 طرح کی مکمل معافی ہوتی ہے۔ صلیب پر ان تمام فقیوں، فریسیوں اور شرع کے عالموں کو جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو پکڑوایا، الزام لگائے اور اس بے گناہ کو صلیب پر چڑھایا، پطرس کہتا ہے یہ کام اپنوں نے نادانی سے کیا، کیونکہ ان کی آنکھیں بند تھی، کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ کیا کر رہے ہیں۔ یسوع نے اپنی جان دینے سے پہلے ان سب کو معاف کیا۔ اس مروشی گناہ کی بھی معافی ہو گئی، اس مروشی گناہ کی بھی معافی ہو گئی جس کی وجہ سے ساری دنیا گناہ کے قبضے میں چلی گئی۔ اب گناہ کی قربانی دی گئی، گناہ کی معافی کے لیے خدا کے برے کا خون بہایا گیا اور اس نے باپ سے شفاعت کی، معافی کا دروازہ کھل گیا ہمارے لیے۔ اب جو بھی اپنے گناہوں کا اقرار کرے گا، اس کے گناہ معاف ہوں گے، اس لیے معاف ہو جائیں گے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے یہ تعلیم دی، حکم دیا، جس طرح میں نے تمہارے گناہ معاف کیے، تم بھی ایک دوسرے کے گناہ معاف کرو۔ میرے عزیزو، اگر آج تک ہم نے اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کی تو آج یہ موقع ہے
کہ توبہ کریں. یسوع مسیح نے آپ کی معافی کا اعلان کر دیا ہے. اگر یسوع مسیح نے ہمیں معاف کر دیا ہے، اگر ہم نے کسی کو ابھی تک معاف نہیں کیا تو میرے عزیزوں معاف کر دیں، کیونکہ خداوند نے ہم سب کو اپنے خون کا فدیہ دے کر ہمیں گناہوں سے معافی کا اعلان کیا ہے. خداوند آپ سب کو برکت دے اور اس کلمے پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یسوع مسیح کے پاس آمین. آمین آمین. بہت بہت شکریہ سسٹر زینت آج کے ریفلیکشن کے لیے. اور ہم نے سیکھا جی کہ معافی کی جو بنیاد ہے وہ خدا کے فضل پر ہے، اور اگر ہم خدا کے فضل کے دریا کو قبول نہیں کرتے تو خدا کے فضل کا دریا تو بہہ رہا ہے. اس کو ریجیکٹ کرنا، ایکسیپٹ کرنا، یہ میری اور آپ کا پرسنل ڈیسیجن اور آپ کی پرسنل چوائس پر ہے، لیکن یقیناً یہ ڈیسیجن ہماری ایٹرنٹی کو ضرور افیکٹ کرے گا. آئیے ہم آج کے دوسرے کلمے کی طرف چلتے ہیں، اور دوسرے کلمے کی طرف جانے سے قبل میں گزارش کروں گا ڈاکٹر کیسر نہال صاحب سے کہ وہ آج کے اس ریفرنس کو ہمارے لیے تلاوت کریں گے لوکا کی انجیل میں سے. پلیز ڈاکٹر صاحب ریفرنس بتا کر تو کلام کا تلاوت کیجیے گا. جی. آج کی اسکرپچر ہم پڑھیں گے لوکا کی انجیل، اس کا 23 باب 39 سے لے کر 43 آیت تک. خدا ان کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے: پھر جو بدکار صلیب پر لٹکائے گئے تھے ان میں سے ایک اسے یوں تانا دینے لگا کہ کیا تو مسیح نہیں؟ تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا. مگر دوسرے نے اسے جھڑک کر جواب دیا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا، حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے؟ اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا. پھر اس نے کہا، اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. اس نے اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو. آمین. آمین. خداوند کا شکر ہو. آئیے ہم اسی جو اس مرتے ہوئے ڈاکو کی جو التجا تھی، جیزس ریممبر می وین یو کم انٹو یور کنگڈم، تو میں گزارش کروں گا کہ اس کا 2 ورژن ہے. ایک انگلش میں ہے. اس آیت کو ہم چانٹ کریں گے. آپ میرے ساتھ پیچھے چانٹ کر سکتے ہیں، فیل فری، میں آپ کو موقع دوں گا. اور اس کے بعد اس کی ایک اردو ٹرانسلیشن ہے جو ہمارے کراچی میں فادر بینجمن ہیں، بینجمن شہزاد، بڑے اچھے دوست ہیں میرے، سینٹ فلپ پیرش کے وہ پریسٹ ہیں، اور انہوں نے اس دعا کو اور ڈاکو کی اس التجا کو انہوں نے شاعرانہ انداز میں بیان کیا ہے. سو میں نے ان دونوں، انگلش کو اور اردو دونوں کو مکس کیا ہے. سو آئیے ہم پہلی لائن انگلش میں گائیں گے اور وہ ہے جیزس ریممبر می وین یو کم انٹو یور کنگڈم. آئیے ہم اس کو گاتے ہیں. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. آئیے میرے ساتھ مل کے گائیے گا. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. میں سیمن سے گزارش کروں گا کہ وہ میرے ساتھ اس کو ایکو کریں. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your مجھے یاد رکھنا یہی ہے دعا، تیری بادشاہی جو آئے خدا. گائیے گا. مجھے یاد رکھنا یہی
गुनहगार हूँ मांगता हूँ दुआ, खुदाया रहम कर सदा। गुनहगार मांगता हूँ दुआ, खुदाया रहम कर खुदा। खुदाया रहम कर खुदा। मसीहा रहम कर सदा। खुदाया रहम कर सदा। मसीहा रहम कर सदा। Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. जी मेरे अजीजों, हम जब इस सलीबी कलमे पर गौर करते हैं, इस लिहाज से ये बड़ा अहम सलीबी कलमा है कि आउट ऑफ नोवेयर खुदावंद यीशु मसीह जो दुनियावी लिहाज से गवर्नमेंट का क्रिमिनल है, उसको पैराडाइज की खुशखबरी दे देते हैं। और यूं ये बहुत सारे लोगों के लिए शॉकिंग न्यूज है कि जी एक डाकू, एक बदकार, एक क्रिमिनल जो है, उसको खुदावंद यीशु मसीह ने बादशाह में क्यों दाखिल कर दिया है। ठीक है जी। इससे कबल के मैं इस किताब से रिफ्लेक्शन को पढूं, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं जी कि बाज़ औक़ात खुदा हमें कैसे सरप्राइज करता है। दिलचस्प बात है, पिछले दिनों आपको पता है ना, पाकिस्तान में सदारती अवार्ड दिए गए हैं लोगों को। ठीक है ना, सदारती अवार्ड दिया जाता है उस पर्सनैलिटी को जिसने किसी ना किसी फील्ड में उसने कोई बड़ा ग्रां कदर काम किया होता है। और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान उसे प्रेसिडेंट हाउस इस्लामाबाद में बुलाते हैं और उनकी खिदमत के एतराफ में उनको प्रेसिडेंशियल अवार्ड और कुछ पता नहीं गिफ्ट देते हैं कि नहीं देते, मैंने चूंकि मिला को नहीं इसलिए मैंने पता कोई नहीं, तो साथ में क्या होता है, तो क्या उसे कहते हैं, लेकिन अवार्ड जरूर दिया जाता है। तो किसी शख्स ने 2 तस्वीरें साथ जोड़ के लगाई हुई जी, जिनको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो प्रेसिडेंशियल अवार्ड दे रहे हैं। और वो कौन थे जी? पहले दोस्त थे जी जिनको अवार्ड की तस्वीर लगाएगी मौलाना तारिक जमील साहब। ठीक है, मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं वो मशहूर है पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, खासतौर पर जो जन्नत के अंदर जो हूरों का कॉन्सेप्ट है उसको पेश करने के लिए। ठीक है, अच्छा, उसी के साथ किसी दूसरे शख्स ने अदाकारा रेशम की तस्वीर लगाई हुई। ठीक है, और नीचे लिखा कि अदाकारा रेशम भी उसी प्रेसिडेंट से अवार्ड ले रही है जिस प्रेसिडेंट से मौलाना तारिक जमील साहब क्या ले रहे हैं, अवार्ड ले रहे हैं। ठीक है, और किसी ने कहा जी कि अदाकारा रेशम को प्रेसिडेंट ने अवार्ड दिया है कि आप बहुत अच्छा नाचती हैं, आप बहुत अच्छा एक्टिंग करती हैं, तो इसलिए हम आपको अवार्ड दे रहे हैं। जबकि मौलाना तारिक जमील को अवार्ड दिया गया है जी कि आप चूंकि इनके खिलाफ अच्छा बोलते हैं और लोगों को हूरों के बारे में बताते हैं, इसलिए आपको भी अवार्ड दिया जा रहा है। तो ये स्टोरी मैंने इसलिए यूज की है कि हम में से बहुत सारे लोग, इवन जो क्रिश्चियन जजमेंटल लोग हैं, जिनके अंदर हमेशा जजमेंटल स्पिरिट भरी रहती है और वो लोगों को हमेशा जज करते रहते हैं, उनमें से बड़े लोग आसमान की बादशाही में जब जाएंगे तो वो बड़े बड़े लोगों को देखकर शायद हार्ट अटैक से मर जाएं उधर कि यार ए बंदा इतने क्यों पहुंच गया, तो ये कैसे पहुंच गई है यहाँ पर, तो फलां कैसे पहुंच गया, तो यहाँ तो मेरा ठप्पा लगा हुआ था, यहाँ तो मेरी गारंटी थी। ठीक है, मैं थले लोगों को जज कर लोगों को एक्सकम्युनिकेट कर लोगों को कह के थक गया और जनाब इतने ते अभी बड़े है। इंटरेस्टिंगली हैरत की बात है। तो डाकू की जो स्टोरी है जी, ये बिल्कुल वैसे ही रिलेशनशिप है जो मुझे नजर आया कि वो डाकू जो दुनियावी लिहाज से करप्ट आदमी है, मसलूब है, क्रिमिनल है, और यीशु मसीह सलीब पर लटके हुए उसे कह रहे हैं जी तू आज ही मेरे साथ कहां पर होगा, फिरदौस में होगा। इंटरेस्टिंगली खुदा की ग्रेस, खुदा के फजल को देखें जी कितना अजीब और गरीब है। और हम इंसान सोचते रह जाते हैं जी कि ठेका तो साढ़े को सीते है, बाकी लोग किमें लै गए। ठीक है, ओके, एनीवे, सो जी हिस्ट्री की बात करते हैं जी। खुदावंद यीशु मसीह आपने हमेशा देखा होगा, एक टाइटल दिया गया था यीशु मसीह की पब्लिक मिनिस्ट्री में, वो क्या था? वो था जी कि जीसस क्राइस्ट इज अ फ्रेंड ऑफ सिनर। किनका यार है ये गुनाहगारों का यार है। ठीक है,
یہ شرابیوں کے ساتھ اٹھتا ہے، یہ کبابیوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، یہ جناب پروسٹیٹیوٹ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، یہ محصول لینے والوں کے ساتھ پارٹیاں کرتا ہے. مطلب جیسس کرائسٹ واز کنسیڈرڈ ایز اے پارٹی پروفٹ، کہ جو ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں جن کو اس دور کی جو ریلیجیس اسٹیبلشمنٹ تھی وہ ان کو آؤٹ کاسٹ قرار دے چکی تھی، ٹھیک ہے، مارجنلائز کر چکی تھی کہ جی آپ کا ہمارا جو ریلیجیس اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں آپ لوگوں کا داخلہ منع ہے، آپ یہاں نہیں آ سکتے. اور یسوع مسیح ایسے لوگوں کو جا کر کیا کرتے تھے؟ ان کو خوشخبری سناتے، ان کے ساتھ ملتے تھے. سو یہ جو ڈاکو ہے جی، ہم نے اس کے بارے پڑھتے ہیں جی. اگر آپ لوکا کی انجیل جو ریفرنس پڑھا ڈاکٹر کیسر صاحب نے، اگر آپ اسی کی 32 آیت کو پڑھیں گے، 32 ورس کو، تو وہاں لکھا ہوا ہے اور وہ 2 اور آدمیوں کو بھی جو بدکار تھے. ہیر یو گو، ایک اور ٹائٹل جی بڑا خطرناک ہمارے سامنے آ گیا ہے. کون تھے دونوں؟ بدکار تھے، لیے جاتے تھے کہ اس کے ساتھ کیا کیے جائیں؟ قتل کیے جائیں. ٹھیک ہے جی. سو یہ 2 کون تھے جی؟ بائبل مقدس میں تو ان کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن 4ویں صدی کے اندر ایک ڈاکیومنٹ ہے جس کو کہتے ہیں جی ایکٹس آف پائلٹ، یعنی پینتوس جو پیلاطوس گورنر تھا اس کے اعمال کا ذکر ہے. 4ویں صدی میں ڈاکیومنٹ آیا، اپوکریفل ڈاکیومنٹ ہے، اور اس میں 2 ڈاکوؤں کے نام بتائے گئے ہیں جی. ایک کا نام ڈسماس تھا اور دوسرے کا نام گیسٹس تھا. ٹھیک ہے جی. ڈیوائن فیور جو ہے، کہا جاتا ہے جی کہ جو گیسٹس تھا وہ یسوع مسیح کے رائٹ سائڈ پر تھا، اور جو ڈیماس تھا سوری وہ رائٹ سائڈ پر تھا، اور جو گیسٹس تھا وہ لیفٹ سائڈ پر تھا. تو خداوند یسوع مسیح کا جو چہرہ ہے وہ کس کی طرف آٹومیٹکلی گیا ہے؟ رائٹ سائڈ والے کی طرف. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں گے خداوند یسوع مسیح نے آخری فسح کھاتے ہوئے بھی اپنی دانی طرف بیٹھے ہوئے جو ہے جو اس کا شاگرد تھا، جب اس نے یسوع مسیح کی چھاتی کا سہارا لے کر پوچھا ہے کہ خداوند کون تجھے پکڑوائے گا، تو یسوع مسیح نے رائٹ سائڈ والے کو جواب دیا. تو رائٹ سائڈ جو ہے یہ خدا کی بادشاہی میں رائٹ ہینڈ، خدا کا دانا ہاتھ، خدا کی قوت، خدا کا بازو، ٹھیک ہے، یہ پاور کو، قوت کو اور اختیار کو پیش کرتا ہے بائبل مقدس میں. تو یہ کہا جاتا ہے جی کہ یہ شخص ہے یہاں پر، اور اس کو یسوع مسیح نے اعلان کیا جی. آگے جو ریفرنس پڑھا گیا جی، جو بدکار صلیب پر لٹکائے گئے تھے ان میں سے ایک اسے تانا دینے لگا. ٹھیک ہے جی. ٹانٹ آپ کو پتا ہے، ٹانٹ دینا بڑا آسان ہے، ہر بندے کے لیے بڑا آسان ہے. ویلے بندے جنہوں نے اور کوئی کام نہیں نہ ہوتا، خالی شیطان کا دماغ ہوتا ہے، ان کے پاس ٹانٹ ہوتی ہے صرف، اور کچھ نہیں ہوتا. کیا تو مسیح نہیں؟ تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا. اوکے جی، ہیئر از دا ٹانٹ کہ پروف یو آر اے مسایا، میریکل کر دے. ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا نا یسوع مسیح کی بیابانی آزمائش میں 40 دنوں میں شیطان نے کیا ٹانٹ کی تھی کہ بھائی تو خدا کا بیٹا تو کیا کر، وہاں کوئی اپنا معجزہ، کوئی چمتکار وہاں، کوئی کم وہاں، ٹھیک ہے نا، تاکہ پروف کر. And Jesus Christ always denied. Jesus Christ always resisted چمتکار کو جو ہے، پرائیڈ کو شو کرنا. ٹھیک ہے جی. او جی میرے پاس تو یہ پاور ہے جی، تو میرے پاس تو فلاں پاور ہے جی، میرے پاس یہ اختیار ہے جی، میرے پاس وہ جی، میرا بیک گراؤنڈ یہ، تو میں تو خدا کا بیٹا ہوں جی، اور میری گلوری ایسی تھی، اور میرا جلال ایسا تھا، اور میرے پاس اتنا بڑا لشکر تھا جی، اور جی اور وہ. No, never ever. Jesus Christ always resisted the pride of the life. گھمنڈ کو، غرور کو یسوع مسیح نے ہمیشہ ریجیکٹ کیا ہے. اپنے آپ کو اور ہم کو بچا. دوسرے نے جھڑک کر، دوسرے نے یسوع مسیح کو نہیں کہا پہلے، اس نے کس کو جھڑکا ہے؟ دوسرے والے کو. ٹھیک ہے. دوسرے نے جھڑک کر کہا کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ ہی ریکگنائز فار دیٹ ہی از اے بلیور، وہ خدا کو ماننے والا ہے، اور کیونکہ حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے. کہہ رہا جی تو خدا سے ڈرنے اور اپنے خدا کی وجہ سے تو ڈرتا بھی نہیں ہے خدا سے، جبکہ پین ہم دونوں اکٹھے تینوں جو ہے وہ برداشت کر رہے ہیں، ہم تینوں اکٹھے سیم ورڈکٹ میں گرفتار ہیں. اور پھر وہ اقرار کرتا ہے جی. آپ اس کا دیکھیں، اس کا کنفیشن دیکھیں. کنفیشن کیا ہے؟ ہماری سزا تو واجبی ہے. وہ کہتا ہے جی ہم تو اپنے کیوں کا بدلہ پا ہی رہے ہیں، جو ہم نے بویا ہے وہ ہم کاٹ رہے ہیں، جو ہم نے کام کیے ہیں ہم تو وہی پا رہے ہیں. ہماری سزا تو واجبی ہے، درست ہے، اٹس ویریبل ہے، لیکن کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بے جا کام نہیں کیا. دوسرے نمبر پر یسوع مسیح کی انوسنسی کو، یسوع مسیح کی پاکیزگی کو، الوہیت کو وہ یہاں پر کیا کرتا ہے؟ قبول کرتا ہے. آپ نے دیکھا جی، فلو دیکھا ہے آپ نے، وہ اپنے کمپینین کو، اس کو ریبیوک کرتا ہے. ریبیوک کرنے کے بعد وہ اپنے گناہوں کا کیا کر رہا ہے؟ اقرار کر رہا ہے. اقرار کرنے کے بعد وہ خداوند یسوع مسیح کی جو الوہیت ہے، خداوند یسوع مسیح کی جو کہنا چاہیے جو سن لیسنس ہے، اس کو وہ کیا کرتا ہے؟ اس کو وہ ایکسپٹ کرتا ہے. ایکسپٹ کرنے کے بعد ناؤ ہی از
offering a petition. اب وہ درخواست کرتا. درخواست کیا ہے جو ہم نے گائی ہے؟ وہ کیا تھا؟ پھر اس نے کہا اے یسوع جب تو اپنی بادشاہ میں آئے تو مجھے کیا کرنا؟ مجھے یاد کرنا. ٹھیک ہے جی، یاد کرنا. میں کتاب میں سے ایک ریفلیکشن پڑھنے لگا ہوں اسی کتاب میں سے. کلوری کے مقام پر کھوپڑی کی جگہ یسوع مسیح 2 ڈاکوؤں کے درمیان لٹکے ہوئے ہیں، اور اس طرح کی سزائیں ہجوم کے لیے عام تھیں. ان میں سے اکثریت انہی لوگوں کی تھی جو چند لمحات قبل صلیب دے کے نعرے لگا رہے تھے. یسوع کی آواز نے فضا کو بھر دیا. سپاہی، سردار کاہن، شرع کے معلم اور ہجوم یسوع کو ملامت کر رہے ہیں. ایک ڈاکو بھی بیچ میں شامل ہوا. کیا تو مسیح نہیں؟ ہمیں اور اپنے آپ کو بچا. دوسرے ڈاکو نے اس زیادتی کو روکتے ہوئے کہا کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ ہم تو واجبی سزا پا رہے ہیں لیکن اس نے تو کوئی گناہ نہیں کیا. دوسرا ڈاکو ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ نجات کے لیے ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے. اس بات کا احساس دلاتا ہے کہ یسوع کون ہے اور یہ پہچان کرواتا ہے کہ ہم گنہگار ہیں. اس مرتے ہوئے ڈاکو نے پہچانا کہ یسوع ہی خدا کا مسیح ہے اس شرمندگی اور ایذا رسانی کے دوران جو حیران کن ہے. واضح طور پر اس نے ایمان کا اقرار کیا کہ وہ گناہ گار اور سزا کا حقدار ہے، اور یسوع مسیح بالکل بے قصور ہو کر اس سزا کو بھگت رہے ہیں، اور اسی حیران کن ایمان کو یسوع نے سراہا. سن 33 کے موسم بہار میں یروشلم سے باہر 3 افراد کو جب صلیبوں پر لٹکایا گیا تو اس واقعے نے انسانی تاریخ کا دھارا بدل کے رکھ دیا. حالانکہ اس طرح کے واقعات مشرق وسطی کے قدیم دور میں عام سی بات تھی، اور آج 2000 سال گزرنے کے باوجود ان 3 افراد کی موت کے بارے گفتگو کرتی ہے. بائبل مقدس کا عظیم مفکر M.R. ڈیہم لکھتا ہے. کیا لکھتا ہے؟ پہلے ڈاکو کے بارے کہتا ہے جی ایک شخص گناہ کے ساتھ اپنے اوپر اور اپنے اندر لیے ہوئے مر گیا. گناہ کو کہاں لیا جی اس نے؟ اس کے اوپر بھی گناہ اور اس کے اندر بھی گناہ. یہ پہلا ڈاکو ہے. دوسرا شخص گناہ کے ساتھ اپنے اوپر نہیں بلکہ اپنے اندر لیے ہوئے مر گیا. اس کے اوپر سے گناہ کا بوجھ یسوع نے کیا کر دیا؟ دوسرے پر سے اٹھا دیا، لیکن اس کا اندر جو گناہ تھا وہ اس کے اندر موجود تھا. تیسرا شخص گناہ کے ساتھ اپنے اندر نہیں لیکن اپنے اوپر لیے ہوئے مر گیا، اور یہ یسوع مسیح ہے جس نے کلام میں لکھا ہے دیکھو خدا کا برہ جو جہان کا گناہ کیا ہو گیا؟ اٹھا لے گیا. ایک گناہ کے ساتھ اور ایک اپنے اندر لیے ہوئے مر گیا. یہ ان 2 ڈاکوں میں سے پہلا تھا جو اس دن مصلوب کیے گئے. اس ملک کے قانون کے مطابق ان کی سزا واجبی تھی. رومی کیسر کی جانب سے دیے گئے اختیار کے ساتھ منصف نے اسے رد کرتے ہوئے سزا سنائی ایک ایسے گھر کی طرح جو اب رہنے کے قابل نہیں رہا. یہ پہلا ڈاکو یوں لگتا ہے کہ ایک ناراض شخص کی طرح مرا ہے. غالباً وہ اپنے پکڑوائے جانے پر ناراض تھا، اس منصف سے ناراض تھا جس نے سزا سنائی تھی، یہاں پر ان سب لوگوں نے جنہوں نے اسے مایوس کر دیا تھا. اور یوں لگتا ہے کہ اس وقت وہ سب سے زیادہ ناراض یسوع مسیح سے ہے جو بے قصور اس کے ساتھ لٹکا ہوا ہے. یہ پہلا ڈاکو یسوع کی مخالفت میں تنہا نہیں ہے، باقی لوگ بھی اس کے احساس کی ترجمانی کر رہے ہیں. کسی ایسے شخص کے خلاف غصے سے بھر جانا بہت آسان ہے جو اپنے آپ کو نور اور دنیا کی امید کا دعوے دار کہلاتا ہو، اور ایک عام مجرم کی طرح صلیب پر آپ کے ساتھ لٹکا ہوا حتیٰ کہ اپنے آپ کو بھی نہ بچا سکتا ہو. وہ اس بات پر یسوع سے ناراض ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور کسی دوسرے کو بچانے کے قابل ہی نہیں ہے. یہ پہلا ڈاکو گناہ کو اپنے اوپر اور اپنے اندر لیے ہوئے مر گیا. دوسرا ڈاکو جی اسی دن ایک اور ڈاکو مصلوب کیا گیا. پہلے تو وہ بھی انہی لوگوں میں شامل ہو گیا جو یسوع کا مذاق اڑاتے اور تانے دے رہے تھے. ایک لمحے کے لیے اس نے بھی یسوع کو ابھارا کہ اگر وہ واقعی مسیح موعودہ ہے تو انہیں بھی بچا لے اور خود بھی صلیب سے اترا. جیسے جیسے اندھیرا گہرا ہوتا جا رہا ہے دوسرے ڈاکو کا دل بدلتا جا رہا ہے. آپ نے پڑھا نا وہاں پر کیا لکھا تھا جی کہ اس پہر میں آسمان کیا ہو گیا تھا؟ ڈارک ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، پہر تک اندھیرا کیا تھا؟ چھا چکا تھا. جی پہلے ڈاکو کی طرف متوجہ ہو کر اس نے کہا کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے اور ہماری سزا تو واجبی ہے.
क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ए यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। यीशु ने जवाब में उससे कहा, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। आज तक तहरीर की गई दुनिया की अहम तरीन गुफ्तगू में से एक गुफ्तगू है ये चंद अल्फाज बयान करते हैं कि बाकी नया अहदनामा क्या कहता है। गुनाहों की मुआफी और अब्दी जिंदगी की हर उस शख्स को हासिल है जो यीशु पर अपना ईमान रखता है, ना कुछ ज्यादा और ना कम, सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान हमारी अब्दी जिंदगी का यकीन करता है। दूसरे डाकू के पास अपनी जिंदगी संवारने का वक्त नहीं था। इसके पास सिवाय इसके वो यीशु मसीह पर ईमान लाए कोई वक्त नहीं था। इस अमल में इसने सारी तस्वीर को वाज़ह कर दिया कि खुदा के अब्दी खानदान में शामिल होने के लिए क्या करने की जरूरत है। ईमान के सादा से इजहार के जरिए यीशु ने उसे माफी का यकीन दिलाया। ये दूसरा डाकू अपने अंदर लिए लेकिन अपने ऊपर से गुनाह को उतर कर मर गया। आसमानी मुंसिफ ने इस दूसरे डाकू के कंधों से गुनाह उतार कर यीशु के ऊपर रख दिया, जो सारे जहान का गुनाह उठाकर ले जा रहा था। तीसरा शख्स अपने अंदर नहीं लेकिन अपने ऊपर गुनाह को लिए हुए मर गया। यीशु सारे जहान का गुनाह अपने ऊपर लादे हुए था। वो सारी दुनिया के गुनाहों का बोझ अपने ऊपर लिए मर गया, लेकिन इसकी अपनी जात में कोई गुनाह नहीं था। 3 दिनों के बाद वो मुर्दों में से जी उठा, ये दिखाने के लिए उसकी मौत एक अलमिया जरूर थी लेकिन गलती नहीं थी। जख्मों के निशान लिए लेकिन जी उठे बदन को यीशु ने अपने सैकड़ों शागिर्दों को दिखाया कि वो तमाम सबूत फ्राहम किए कि वो ईमान लाएं कि उसने उनकी मौत अपने ऊपर ले ली है। खुदा की अदालत गजब जो हम पर आना था वो उसने बर्दाश्त कर लिया है। इसमें हैरानगी की एक बात यह भी है कि ये मेरी कहानी है, ये आपकी कहानी है, ये हम सब की कहानी है। हम भी वहां थे क्योंकि हमारी जगह पर खुदा मौजूद था जो हमारे गुनाह अपने ऊपर लिए हुए था। हम सब वहां थे क्योंकि हम भी पहले डाकू की तरह या फिर दूसरे डाकू की तरह रद्द अमल का इजहार कर सकते हैं। लफ्जों से फर्क नहीं पड़ता लेकिन ईमान से जरूर फर्क पड़ता है। अगर आपके पास ईमान नहीं तो खुदा से मांगें कि वो आपको ईमान दे। लिहाजा हम भी अंजील को समझने के काबिल नहीं हो सकेंगे जब तक हम इस एक जुमले में ना समझ लें। किसी भी चीज को एक जुमले में समझने का मतलब यह है कि हम इसके जरूरी अनासर को कितनी आसानी से समझ सकते हैं। जब कभी हम अपने आप से सवाल करते हैं कि निजात के लिए बुनियादी खद्दोखाल क्या है, क्या चाहिए निजात के लिए, तो हमें यीशु मसीह के अल्फाज को याद करना होगा जो सलीब से अदा किए गए, तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अगर हम इस जुमले की तशरीह करें तो पहला लफ्ज आज बयान करता है निजात अभी और जमाना हाल में मौजूद है। इट्स अवेलेबल राइट नाउ, इसी वक्त। गौर करें, इस डाकू की दरखास्त के दरमियान कोई देर नहीं है, कुछ भी नहीं है। यीशु जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, और मालिक ने जवाब दिया, यीशु ने ये नहीं कहा कि मुझे माफ कीजिएगा, आपके पास तो चंद मिनट, आपके पास तो जन्नत में जाने के लिए तैयारी का वक्त ही नहीं है, पहला तैयारी करो, ना हो तो वो गुनाह साफ कराओ, अच्छे नेक काम करो, रोजे रखो, ये करो वो करो, बपतिस्मा लो। नॉट एट ऑल। इस तरह की कोई गुंजाइश नहीं है वहां पर। अगर आप मेरे पास पहले आते ताकि मैं आपकी रहनुमाई करता और अपने शागिर्दों में शामिल कर लेता, इस वक्त तो शायद मदद कर सकता, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। यीशु ने ऐसा नहीं कहा। इस अब्दी निजात के अजायब देखिए। ये हमसे कभी नहीं कहती कि खुदा के पास आने से कबल अपने आप को ठीक करो, हमारी अखलाकी हालत को नहीं परखती। ये इस तवील पाकीज़गी के दर्द भरे अमल से भी नहीं गुजारती, बल्कि आपको उसी लम्हे निजात का यकीन दिला देती है। उस सामरी औरत को याद करें जिसकी मुलाकात यीशु से कुएं पर हुई। जिस लम्हा कोई भी गुनहगार अपने गुनाहों से तौबा करके यीशु को मालिक कबूल करता है, उसी घड़ी वो जिंदा खुदा की फर्जंदियत में शामिल हो जाता है। ये सामरी औरत दोपहर तक गुनहगार थी, लेकिन शाम होने से पहले वो पैगंबर थी। बाइबल मुकद्दस के नजरिया निजात को जब हम इस कलमे की रोशनी में देखते हैं तो अवलन ये हर वक्त और हर लम्हा हमारे लिए मौजूद है। हमारे लिए मौजूद है
दरखास्त और रद्द अमल के दरमियान कोई वक्फा नहीं है। जैसे ही हम उसको पुकारते हैं चमकदार रोशनी से भी ज्यादा तेजी के साथ, तो वो अब्दी निजात का तोहफा हमारी जिंदगियों में उंडेल देता है। सानियन, ये बात गौर तलब है कि कलवरी के मकाम से अदा किए गए उन अल्फाज की रोशनी में निजात शख्सी और गहरी कुर्बत की हामिल है। आसान लफ्जों में पर्सनल रिलेशनशिप। तू मेरे साथ होगा, क्या इससे भी कोई ज्यादा गहरी और शख्सी कुर्बत हो सकती है? इस इखलाकी खलीज के बारे में सोचिए जो इन दो अल्फाज मैं और तू में पाई जाती है। मैं अक्सर इस बात पर सोचता हूं कि सलीब पर लटका हुआ डाकू यस्सु के साथ वहां कैसे पहुंचा होगा। वो किस तरह के पस मंजर और खानदान से ताल्लुक रखता होगा। क्या इसके खानदान में से गुजरे माओ साल में कोशिश की होगी कि इसमें अखलाक और बाइज्जत जिंदगी गुजारने का एहसास पैदा किया जा सके? हम ये भी नहीं जान सकेंगे। चार्ल्स स्पर्जन बयान करते हैं, वो इंसान कभी मुकम्मल तौर पर बदी का शिकार नहीं हो सकता जिसमें इस हस्ती का खौफ मौजूद हो जिसकी सूरत और शबी पर वो खल्क किया गया है। दूसरा बड़ा अहम सवाल है जी, फिरदौस कहां है या फिरदौस क्या है? तो पहली चीज, हमने टाइम गौर किया जी, आज ही मेरे साथ क्या होगा? फिरदौस में होगा। तो आज का मतलब यह है कि खुदा की जात मेरे और आपके टाइम जोन से क्या है? बाहर की। पतरस रसूल क्या बयान करते हैं और ज़बूर नवीस क्या कहता है? खुदा की निगाह में एक दिन कैसा है? 1000 वर्ष के बराबर, और 1000 वर्ष कैसा है? एक दिन के बराबर है। सो मैं खुदा के टाइम जोन को अपने महदूद टाइम जोन के साथ रिलेट नहीं कर सकता। सो लिहाजा जब यीशु मसीह ने यह कहा ना, तो आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, सो दैट्स फ्रॉम इटर्निटी टू इटर्निटी, जो मेरी और आपके टाइम जोन से बिल्कुल परे की बात है। फिरदौस कहां है? मुकाशफा दूसरे बाब की जब आप पहली 7 आयत पढ़ते हैं जी, तो यहां पर फिरदौस के बारे में जिक्र है, लेकिन हम अभी तक उन 8 अल्फाज पर गौर कर रहे हैं जो यीशु ने अपने पहलू में लटके हुए डाकू से कहे। हम जान चुके हैं कि ये 8 अल्फाज पूरी निजात का खुलासा है। लफ्ज आज सिखाता है कि निजात फौरी और जमाने हाल में मौजूद है। ये अल्फाज तू मेरे साथ होगा बयान करते हैं कि शख्सी और गहरी कुर्बत की हामिल ये निजात 2 लफ्जों का मुताला जरूरी है, लेकिन फिरदौस ये बकिया 2 अल्फाज हैं जो हमें अबदी निजात की फितरत के बारे में बताते हैं। मेरा ईमान है उन अल्फाज का मतलब है कि कामिल और मुकम्मल, यानी कामिल, शख्सी और जमाना हाल। यूनानी जुबान में फिरदौस का मतलब है जी आराम की जगह या बाग, गार्डन। मेरे पास ना तो अल्फाज हैं और ना वक्त ना जगह कि इलाही मसाइल की इस बहस में पढ़ें कि फिरदौस और आसमान में क्या फर्क है, लेकिन इतना जरूर है कि ये इंतहाई शादमान और बाबरकत मकाम है जहां वो तमाम लोग इंतजार कर रहे हैं जो मसीह में सो गए हैं जब तक कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा ना आए। लूका 6 बाब और उसके बाद 2 कुरिन्थियों 12 बाब में ये आपको नजर आएंगे जी, ये रेफरेंस। सादा सी बात यह है, मरने के बाद हम सब वहां यीशु मसीह के साथ होंगे। निजात का आगाज गैर कामिल दुनिया से होता है, लेकिन इख्तिताम एक मुकम्मल और परफेक्ट जगह पर होगा। मुझे इस यकीन के साथ जिंदगी गुजारनी है कि मैं वहां होऊंगा जहां यीशु मसीह होंगे, और मेरे लिए इतना काफी है। जन्नतुल फिरदौस के वादे इस कहानी के साथ इख्तिताम पजीर करते हैं जो हमें अपनी हालत समझने के लिए मदद फराहम करेगी। किसी मैदान में जी चींटियों की एक बहुत बड़ी कॉलोनी, आपको पता ना चींटियां हमेशा इकट्ठी कॉलोनी बनाकर रहती हैं, नीचे जमीन पर, रेत में, बजरी में या मट्टी के अंदर एक बहुत बड़ी कॉलोनी कायम थी। लेकिन उन सब चींटियों की 6 टांगों की बजाय 5 टांगे थी। चींटियों की वैसे कितनी टांगे होती हैं? 6 होती हैं ना, ठीक है, 6 टांगों के साथ वो ट्रैवल करती हैं। बाकी सारी चींटियों की 5 थी और हर चींटी की एक पिछली टांग नहीं थी। हर चींटी एक झटके के साथ आहिस्ता से हिलती और वो चलती थी, ठीक है, मतलब एक झटका, फिर 2 झटका, फिर एक झटका वॉक, फिर एक झटका। उस दिन, एक दिन उनमें एक मुकम्मल और तंदुरुस्त चींटी पैदा हुई पूरी 6 टांगों के साथ। वो मुकम्मल तवाजन के साथ चलती थी, बैलेंस वॉक, कोई झटका नहीं, कोई लंगड़ापन नहीं। 1 2 3, 1 2 3, यानी परफेक्ट, 9 झटका। दीगर चींटियां इस
मुकम्मल चींटी की मौजूदगी से खुश नहीं थी, और वो क्या करती थी, हसद करना शुरू हो गई, जेलस होना शुरू हो गई। वो उसकी बर्दाश्त करती रही, जबकि एक दिन इस कॉलोनी पर दूसरी चींटियों के गिरोह ने हमला कर दिया। जब कभी भी चींटियां खतरा महसूस करती हैं जी, तो सबसे पहले अपने अंडे महफूज जगह पर छिपाती हैं, और ये काम वो अपनी अगली टांगों की मदद से करती हैं। लेकिन चूंकि उन चींटियों की पास सिर्फ 5 टांगें थीं, और इस कॉलोनी के लिए अपना सर्वाइवल और अपना रेस्क्यू बहुत मुश्किल हो रहा था, वो इस मुकम्मल 6 टांगों वाली चींटी को देख रही थी कि वो कैसे अपनी 6 टांगों की मदद से फास्ट ट्रैक के ऊपर आगे पीछे जल्दी जल्दी दौड़ते हुए अपने अंडों को महफूज जगह पर क्या कर रही थी, छुपा रही थी। इस रफ्तार के साथ काम करते देखकर बाकी चींटियों को अपना आप बहुत नीचा और शर्मिंदा लग रहा था। वो हसद और गुस्से से इस कदर मगलूब हुई कि उन्होंने इस 6 टांगों वाली चींटी पर हमला करके उसे क्या कर दिया, उसे खत्म कर दिया। ये कहानी एक तमसील है जी। यीशु मसीह ऐसी दुनिया में पैदा हुए जो रूहानी अपाहज और गैर कामिल थी, 5 टांगों वाली, ठीक है जी, ब्लाइंड, स्पिरिचुअली ब्लाइंड, अपाहज, बंधे हुए लोग, जहां लोग गैर तवाज़न जिंदगी गुजार रहे थे। और यीशु मसीह के दौर के मर्द और खवातीन यीशु के सामने खड़े नहीं हो सकते थे, इसलिए उन्होंने क्या किया, उसे मार डाला। मरने के फौरन बाद क्योंकि वो सीधा जन्नत में पहुंचा, उस डाकू के साथ, और उन दोनों में से निजात याफ्ता डाकू जो एक झटके वाली दुनिया से इस मकाम में पहुंचा था, अब वो यीशु मसीह के साथ मुकम्मल तवाज़ुन और तालमेल में चल रहा है। 1 2 3 शख्सी, कामिल और ज़माना हाल, कैसी अजीब निजात है। मेरे अजीजों, यहां पर आज का हमारा दूसरा कलमा खत्म होता है। मेरे लिए और आपके लिए लेसन इसमें क्या है जी? पहले लेसन में हमने सीखा, हमारे डीकनस ने बयान किया जी, निजात जो है, माफी जो है, वो खुदा का फ्री गिफ्ट है। खुदा ने अपने बेटे को भेजा, इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर अदालत कायम करे, इसलिए भेजा कि वो दुनिया को खुशखबरी दे, खुदा की मोहब्बत को शो कर सके। दूसरा कलमा जो है वो हमें ये बताता है कि ये निजात जो है ये फौरी है, ये इट्स प्रेजेंट, इट्स फॉरएवर, इट्स, ये जमाने की कैद से आजाद है। जिस लम्हा आप यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं, आप उसी वक्त खुदा की बादशाही के वारिस और फर्जंद हो जाते हैं। बाकी वक्त जो है वो मुझे और आपको खुदा का रूह तैयार करता रहता है, हमारी वॉक चलती रहती है, हमारा जर्नी चलता रहता है, और यूं हम कामलियत की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते चले जाते हैं, जिसको पौलुस रसूल जी कहते हैं जी कि इस वक्त हमें आईने में धुंधला दिखाई देता है, लेकिन तब हम क्या करेंगे, रूबरू जाकर देखेंगे। मीनवाइल, जब मैं और आप इस गैर कामिल दुनिया में 5 टांगों वाली चींटियों के साथ रह रहे हैं, और हमारी भी 5 ही टांगे हैं, तो फिर मुझे बाकी लोगों के साथ अपने आप को कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। फिर मुझे बाकी लोगों से हसद करने की, गुस्सा करने की, उनसे जेलस होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि खुदा के नजदीक सब गुनाहगार हैं, सब ने गुनाह किया, खुदा के जलाल से क्या हो गए, महरूम हो गए। हम सब की 5 टांगे हैं। छठी और बैलेंस टांग हमें कहां मिलेगी, जब हम कहां पहुंचेंगे, आसमान की बादशाही में। मीनवाइल अपने अपने हम खिदमतों का, अपने कलीसियाई मेंबर्स का, अपने इर्द गिर्द बसने वाले पड़ोसियों का, अपने नेबर्स का, जो इवन आपके हम ईमान भी नहीं है, उनकी रिस्पेक्ट कीजिए, उनके साथ ग्रेस फजल से पेश आइए। यीशु मसीह की मोहब्बत जैसी उसने मेरे पर और आप पर की है, वैसी मोहब्बत हम बाकी लोगों के साथ क्या करें, शेयर करें। तो मेरे जीजो, खुदावंद का ये वादा है कि आसमान की बादशाही बहुत जल्द जमीन पर आएगी। खुदावंद हमें इस निजात को और इस पैगाम को समझने का फजल दे, आमीन। भाई जेम्स हमारे साथ जुड़े हैं जी। भाई जेम्स, आपको मेरी आवाज आ रही है? अपना माइक अनम्यूट कीजिएगा। जी, भाई जेम्स को मेरे ख्याल में आवाज नहीं जा रही, लेकिन मैं गुजारिश करूंगा जी डॉक्टर सलाह साहब से। डॉक्टर सलाह साहब, अगर आप दुआ में रहनुमाई करें, आज के इस प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। फिर मैं सिमियन से गुजारिश करूंगा कि जो गीत है, जान मैंने अपनी दी, दिया खून बेश बहा,
اس کی 2 لائنوں کے ساتھ آج کے اس ڈیووشن کو ہم وائنڈ اپ کریں گے. جی ڈاکٹر صلاح صاحب، ڈاکٹر نہال صاحب. اے خدا پاک تا ہم اس وقت تیرے سامنے شکر ادا کرتے ہیں آج کے پاک کلام کے لیے، پادری صاحب کے لیے، اور خاص کر تو نے اے خدا پاک تا ہمارے لیے نجات کا پروگرام تیار کیا، جس طرح مسیح خدا نے سب کو معاف کیا ہے. اے خدا پاک تا تو ہمارے گناہوں کو بھی معاف کر اور ہمیں اے خدا پاک تا نجات بخش دے، اور ہم تجھ پر ایمان لائیں. ہم اے خدا پاک تا لوگوں میں غلطیاں نہ تلاش کریں بلکہ اپنے آپ کو پیش کریں، اور ہم معافی مانگتے ہیں اے خدا پاک خدا سارے انتظام کے لیے جو تو نے ہمارے گناہوں کی خاطر کیا. ہم اپنی جان کا فدیہ دیا، تیرا شکر ہو اے خدا پاک خدا. آج کے پاک کلام کو ہم اے خدا پاک خدا جو ہم نے حاصل کیا ہے اس پر برکت چاہتے ہیں. والد صاحب کو، ان کے خاندان کو، اور سب سننے والوں کو اے خدا پاک برکت دے. سب کو سن اور قبول کر یہ دعا مسیح خدا کے نام سے مانگتے ہیں، آمین. آمین. تھینک یو. جی سمیان. بھائی صاحب میں چاہ رہا تھا جو ابھی آپ نے کلمہ پڑھا ہے دونوں اس کے اوپر بھی ایک لطانیہ ہے بیسکلی، اگر وہ میں اگر ٹرائی کروں. شیور شیور. ڈاکو سے جو مرتا تھا اس سے آج تو نے پاگلوں سے ملا، سن ہماری یسوع، ہم ہیں تیرے گھراں، بخش جو ہے غمخوار، رحم میں ہو اس سے بڑا، سن ہماری یسوع. گوگرا سے ہے آئے جو صلیب کے پاس، انہیں بخشے الہیہ، سن ہماری جی بہت بہت شکریہ سمیان، تھینک یو ویری مچ. اور ہمارا جی آج کا یہ پہلا دن تھا منڈے کا، جس میں ہم نے پہلے 2 صلیبی کلمات پر غور و فکر کیا ہے. کل شام ہم جو باقی 2 صلیبی کلمات، تیسرا کلمہ اور چوتھا کلمہ جو ہے، اس پر ہماری کلیسیا کے جو ممبرز ہیں وہ اس پر اپنا ریفلیکشن دیں گے. اور اس کے بعد اسی دوران ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، جو لوگ ہمارے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں آپ کو دعوت ہے کہ آپ لائیو سٹریم بھی آ سکتے ہیں. اگر آپ پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں ان پرسن تو آپ کے لیے اس کے لیے بھی آزادی ہے. آپ ٹیکسٹ میسج کیجیے گا تاکہ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہو سکیں. اور کل شام دوبارہ 8 بجے سے لے کر تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے تک ہم لوگ پھر دوبارہ آپ کے ساتھ شامل ہوں گے تاکہ ہم خدا کے کلام پر غور کر سکیں. اس دوران جتنے لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، ہماری دعا ہے کہ خداوند آپ کو یسوع مسیح کے ساتھ اس پیشن ویک میں جانے کا فضل عطا کرے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. اپنا اور اپنے خاندان کا خیال رکھیے گا. جی گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو.